اب میں محبت کی ایک کیفیت بتانا چاہتا ہوں مجنو کی کیفیت قبیلے والے لیلہ کے قبیلے والے لے کے کسی اور دوسرے گاؤں ویلج میں دور پہاڑوں میں منتقل ہو گئے مجنو کو صرف اس عشق کی آگ میں جلنا ملا تڑپ نہ ملا اور اس کی کیفیات ملی اس کے والد عزہ قارب اس کو حج پہ لے گئے کہ شاید اللہ کے گھر کو دیکھے تو اس کی محبت کا رخ بدل جائے دھیان ہٹ جائے اور باز آ جائے لے گئے یہ امام اب الفرج الاسبحانی نے بیان کیا ہے اور اسی طرح علامہ زہبی نے بیان کیا ہے امام زہبی جو علم الجرع والتعدیل اور اسماع الرجال اور علم الحدیث کے بہت بڑے نامبر امام ہیں علامہ زہبی اپنی کتاب سیر و علام نوبلہ میں اور تاریخ الاسلام میں انہوں نے بیان کیا حج پر لے گئے اور جب وہ ندا جب وہ پہنچے منا کے مقام پر یہ اب میں امام ابو الفرج السبانی کے علاوہ علامہ زہبی سیر و علام البلا جس پر ایمہ محدثین اور اولیاء اور صوفیاء کا تذکرہ لکھتے ہیں امام زہبی وہ کہتے ہیں جب وہ منا میں پہنچے حج کے ایام میں اب میں بتا رہا ہوں کہ محبت اور عشق کیفیات کی کیا ہوتی تو منا میں شام میں شام کے وقت ایک خیمے کے باہر بیٹھا تھا مجنو کے قبیلے والے لوگ اس کے ساتھ تھے انہوں نے چاہا کہ اس کو حج کرائیں گے روزہ رسول کی زیارت کرائیں گے تو شاید اس کے حالات بدل جائیں جب منا پہنچا وہ رخ بدلنا چاہتے تھے مگر میں آپ کو بتا تو عشق مجازی ہو یا حقیقی ہو جس عشق میں سندھ آ جائے عشق میں دو گلا پنہ ہے عشق میں وحدت آ جائے اس کو کہتے ہیں توحید عشق عشق کے اندر ایک توحید آ جائے کہ سوائے محبوب کے اور کچھ مطلوب نہ رہے سوائے محبوب کے اور کچھ مطلوب نہ رہے اور پھر اس میں غرق ہو جائے پھر اس میں مقام فنائیت آ جائے تو اس کیفیت کا ذکر علامہ زہبی کرتے ہیں سیجر و علام نبلا میں کہ شام کے وقت منا کے میدان میں یہ بیٹھا تھا اچانک کسی شخص نے آواز دی شاید کسی کی بیوی کا نام ہوگا لا یا کسی کی بیٹی کا نام ہوگا کسی شخص نے اپنی بیوی یا بیٹی کو آواز دی یا لا کسی شخص نے آواز دی قیس بن ملوہ یعنی مجنو کے کانوں پر یہ آواز پڑی لیلہ کا لفظ سنتے ہی بے ہوش ہو گیا ساکتا تھا علیہ فلم یزل بے ہوش ہو کے گر گیا ساری رات بے ہوش پڑا رہا ساری رات صبح جا کے ہوش میں آیا اور پھر اس نے شیر پڑا یہ شاعر بھی بڑے غزب کا تھا اس کا پورا دیوان ہے اور عرب شعرا اور صوفیہ اکثر و بیشتر اور علماء بھی اپنی کتب میں اس کے اشعار کوٹ کرتے ہیں جہاں عشق کا مضمون آتا ہے اور توحید محبت کا مضمون آتا ہے اور عشق اور محبت میں خالصیت کا موضوع آتا ہے اور اس میں فنائیت کا موضوع آتا ہے اس کے شعر کوٹ کرتے ہیں تو اس نے شعر پڑھا شعر کا معنی یہ تھا کہ کسی نے منا کے مقام میں اور وہ بھی مقام خیف جامع مسجد ہے اس پر آواز دی لیلہ کا نام لیا جس سے بے چینی سے میرا دل بڑک اٹھا جل گیا اور مجھے کچھ خبر نہ رہی ایسے لگا کہ لیلہ کے نام کا ایک پرندہ تھا جو میرے سینے میں قید تھا وہ شاید اڑ گیا ہے میرے سینے سے اب تصور کیا ہے وہ یہ تصور نہیں کر سکتا کہ لیلا کسی اور کا بھی نام ہو سکتا ہے اب جو میں نقطہ اخذ کرنا چاہتا ہوں عشق تھا مجازی مگر اس نے اس کے مجازی عشق نے اسے اس مقام پر پہنچا گیا تھا کہ جہاں شرک اس کے لیے قابل قبول نہ تھا اس کے محبوب کا نام لیلہ ہے وہ یہ تصور نہیں کر سکتا کہ اب یہ نام کسی اور کو بھی دنیا میں مل سکتا ہے یہ عشق مجازی میں عالم یہ ہے کہ بندہ اپنے محبوب کا نام اور وصف کسی اور کے لیے گوارا نہیں کر سکتا سن کر بے ہوش ہو کے گر گیا اگر کسی کو عشق حقیقی نصیب ہو جائے تو وہ جو اس کی محبت اللہ کی ذات قائم ہوگی اس محبت کا ایک ذرہ بھی کسی اور کے لیے سننا دیکھنا کیسے گوارا کر سکتا موازنہ کریں عشق مجازی میں کسی شخص کا مقام یہاں تک جا پہنچا کہ وہ نام دنیا میں کسی اور کا ہونا گبارہ نہیں کر سکتا اور جس کو عشق حقیقی نصیب ہو جائے وہ اللہ کا نام اللہ کا کام اللہ کا وصف وہ اللہ کے سوا کسی اور جگہ کس طرح گبارہ کر سکتا اور یہ لکھ کر اب میں امام زہبی کو کوٹ کر رہا ہوں کتاب سیر و نبلا سے امام زہبی اور ان کی کتاب تاریخ السلام سے اور یہ جملہ علامہ ابن الجوزی نے بھی بیان کیا اپنی کتاب زم الہوا میں مجنو کے اشعار کوٹ کرتے ہیں عظیم محدث ہیں مورخ ہیں مورخ جر و تعدیل کے امام ہیں علامہ زہبی بھی اور علامہ جوزی ابن الجوزی بھی وہ کہتے ہیں کہ یہ کیفیت کیوں نصیب ہوئی وہ کہتے ہیں فلم ما یا ایسا منہا سارا وَحَبَّ الْخَلْوَةَ وَحَدِيثًا نَفْسًا اس کی کیفیت یہ ہو گئی کہ وہ بڑھتے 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 جب وہ مایوس ہو گیا اللہ رب العزت نے یعنی اس کو ادھر رسائی نہیں دی رسائی ہوتی شادی ہو جاتی تو مجنو کا وجود ختم ہو جاتا وہ تاریخ کا ایسا نہ رہتا اللہ رب العزت نے اس کے عشق میں محبت میں اتنی صادقیت رکھی تھی کہ اس عشق مجازی میں رسائی نہیں دی بلکہ مایوسی دی اور مایوس کرتے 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 ادھر سے بلاتا گیا بلاتا گیا اور اتنا بلایا کہ وہ اپنے ہوائے نفس سے بھی پاک ہو گیا اور اسے خلوت سے محبت ہو گئی اور اس نے لیلہ کے عشق کا جو تصور اپنے قلب میں بنا لیا تھا اب اس کے ساتھ گفتگو کرتا تھا اس کے ساتھ گفتگو کرتا تھا اب وہ لیلہ کچھ اور ہو گئی تھی لیلہ عشق حقیقی کا ایک عنوان بن گئی تھی اس کی زندگی میں لیلہ وہ ایک جنس وہ ایک انسان نفس کا ایک ہوائے نظر اور ایک تما نہیں رہی تھی لیلہ اس کی زندگی میں لیلہ ایک عنوان بن گیا تھا اس کے عشق حقیقی تھا جس کے اندر وہ فنا ہو گیا اب وہ بات کرتا تھا اپنے نفس اور اپنے دل کے ساتھ اس میں اور وہ اپنے غم میں گم ہو گیا تھا تو امام ابن جوزی کہتے ہیں کہ وہ محبت اس کی صادقہ تھی چونکہ جذبہ تھی اس جذبہ صادقہ میں فنا ہوتے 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 اس مقام تک اس کی محبت و عشق نے پہنچایا کہ وہ ہوائے نفس سے فنا ہو گیا اور اس کا جذبہ جذبہ نفسانی نہ رہا جذبہ حقیقی بن گیا اس میں عشق حقیقی کی جھلک آنے لگ گئی اور جب اس کی حقیقی کی جھلک آئی تو عشق کی آگ نے اس کے نفس کو جلا دیا پھر اس کی نفسانیت کو جلا دیا پھر اس کی نفسیت کو جلا دیا تین چیزیں ہیں یاد رکھ لیں ایک ہے ہمارا نفس جس کو فرمایا ان تم بِسُّو یہ وہ نفس ہے جو برائی کے لیے ہمیں حکم دیتا ہے دھکیلتا ہے برائی کے لیے دنیا کا مال و دولت حرس و حبص عورتوں کی محبت حسن و جمال دنیا بھی حسن و جمال کی پرستش بچوں کی محبت عہد و منصب کی پرستش عزت نفس اپنا پرائیڈ اپنا ایگو میں یہ جو میں کی محبت ہے یہ خود بہت بڑا عشق مجازی ہے میں میری عزت میرا مقام میرا منصب میری حیثیت میری خدمت میری کابشیں یہ جو انسان میں اور میری میں گم رہتا ہے یہ بت پرستی ہے یہ بھی ایک عشق ہے اپنے آپ سے عشق ہے اپنے منصب سے عشق ہے اپنے حقوق کے ساتھ عشق ہے اپنے استحقاق کے ساتھ عشق ہے اپنی تعظیم کے ساتھ عشق ہے اپنے اعتراف کے ساتھ عشق ہے کہ کوئی میری خدمت کو تسلیم کرے میری کابشوں کو تسلیم کرے میرے مقام کو تسلیم کرے مجھے درجہ جو ملنا چاہیے وہ درجہ جو یہ جو میں کا بت ہے اس کے ساتھ بھی ایک عشق ہے اور یہ حوث ہے یہ جذبہ صادق نہیں ہے جذبہ صادق تب بنتا ہے کہ وہ جو آپ کا عشق ہے بڑھتے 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 نفس کو درمیان سے نکال دے جب آپ کا نفس نکل جائے تو عشق عشق صادق بنتا ہے